अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए कैसे हैं आप सब, क्या हाल अहवाल है। दुआ है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। इस नावल की फरमाइश हमसे की है इरम शब्बीर ने और आफिया नासिर ने। नावल का नाम है अंगना फूल खिलेंगे। मुसन्निफ़ा है राहत जबी और आप सुन रहे हैं आज इसकी किस्त नंबर 2। ना मुझसे पूछा ना बताया, मुंह उठाकर चली गई, ये कोई तरीका है। राबिया ने गुस्से से तनफन करते यहाँ से वहाँ कमरे में चकराते शोहर को देखा। वो तो अपनी शिकायत करने वाली थी कि इतने दिनों में एक बार भी खैरियत मालूम ना की। यहाँ उल्टी गंगा बह रही थी। एक गहरी सांस भरी और गुस्सा पी गई। फुप्पो ने खूब कान भरे थे, अब गुस्सा करने का कोई फ़ायदा ना था। सुहेल कुछ भी सुनने के मूड में ना था। शोहर तो उल्लू का पट्टा है जो तुम्हारी फरमाइश पर दही भल्लों की थैलियाँ उठा लाया था। हाय अल्लाह, कहीं लाकर फुप्पो को तो नहीं दे दी थी। राबिया घबराई। तो क्या गली में फेंक देता, वो गुर्राया। ये भी बता दिया होगा कि मैंने मंगवाए हैं। राबिया का लहजा पस्त हो गया। तो क्या झूठ बोलता। सुहेल को अपनी क्लास याद आ गई जो आसफा के हाथों लगी थी। जन मुरीद काट का उल्लू, ना जाने क्या कुछ सुनना पड़ा था। काल करके ही पूछ लेते क्या हुआ था। ऊंचा लंबा खुश शक्ल कद काठ वाला मर्द था। नज़र भर के देखती तो दिल फिसल जाता, कुर्बान होने लगता। मगर चढ़ी तेवरी बेगाना लहजा दिल को हर तरह की जसारत से रोके रखता। सारे मकर जानता हूँ, ज़रा सा बुखार को हवा बना लिया। घर में रहती तो पूछ भी लेता। वो बेड के दूसरी तरफ जाकर बैठ गया। मैं नहीं गई थी, पुप्पो खुद छोड़ कर आई थी कि जब बुखार उतर जाए तो आ जाना। राबिया चिढ़ गई, वो उसकी कोई बात ही नहीं सुन रहा था। अब उतर गया ना बुखार तो मेहमान बनकर ना बैठो, उठकर काम से लगो। अम्मा बेचारी हलकान हो गई घर संभालते, यहाँ नखरे ही ख़त्म नहीं हो रहे। राबिया गुस्से से उठकर बाहर निकल गई। सामने वाला सुनने पर आमादा ही ना हो तो वक्त और अपनी तवानाई ज़ाया करने का फ़ायदा। सुहेल ने कुछ बेचैन होकर उसे कमरे से निकलते देखा। कुछ ज़्यादा तो नहीं कह दिया। बुखार के बाद कितनी कमज़ोर लग रही थी। अंदर कहीं दिल में एहसास तो था कि माँ ज़्यादती कर जाती है। खैर, कल डॉक्टर के पास जाने के बहाने आइसक्रीम खिला लाऊंगा। माँ भी खुश, बीवी भी राज़ी। उसने खुद को तसल्ली दी। जबकि राबिया किचन की हालत देखकर चकरा गई। उसके जाने के बाद से बर्तन सिर्फ निकाले गए थे, धोने की जहमत नहीं की गई थी। और जब रोज़मर्रा के बर्तन ख़त्म हो गए तो उसके जहेज़ के बर्तन निकाले गए थे। उसका दिल ही डूब गया। चाय बनाने के लिए धुली केतली ढूंढता फरूख आहट पर मुड़ा। आपा आ गई। राबिया का जवाब देने को भी दिल ना चाहा। फसाद की जड़ तो यही था। चाय ही बना दे, उसने कान खुजाते हुए कहा। इस बात का एहसास था कि सानिया को चिढ़ाने के चक्करों में वो भाभी को हर्ट कर गया था। साथ में जहर भी मिला दूं। राबिया ने कोई भी जवाब दिए बगैर केतली धोना शुरू कर दी थी। कमरे में बहन के पास बैठे शबीर अहमद बहन से मिन्नत भरे लहजे में कह रहे थे, आपा तुम्हारी ही बच्चियां हैं, छोटी मोटी गलतियां माफ़ कर दिया करो। अब मुझे देख लो, सिर्फ तुम्हारा एहसास करके राबिया को छोड़ने आ गया हूँ। मेरे भाई, मैं भी तो आंखें बंद करके तुम्हारे मुंह को एक तरफ पड़ी रहती हूँ। जिस तरह मेरी माँ ने सारा घर बहू के हवाले कर रखा है, उसी तरह मैंने हर चीज़ राबिया के स्पुर्द कर दी है। स्याह करे या सफ़ेद, मैंने तो पलट कर कभी देखा भी नहीं। फिर भी कोई कदर ना करे तो हम क्या कर सकते हैं। कमाल कंट्रोल था। तेज़ लहजे में बात करते करते आवाज़ भर आई तो भाई का दिल पसीज गया। तसल्ली दिलासा देने लगे। अपनी लड़की की भी फिक्र कर लो, थोड़ा लगामे खींचो, पूरी की पूरी माँ पर गई है। क्या करूँ, छोटी है तो बस लाडली रही। वो शर्मिंदा हुए। ससुराल में इतने लाड कौन उठाएगा, कोई रिश्ता विश्ता देखा है। शबीर अहमद ने कदरे चौंक कर देखा। वो उन बापों में से थे जिन्हें सिर्फ बेटियों का बोझ उतारने से मतलब होता है। आगे ससुराल में वो खुश रहती हैं या नाखुश, ये उनके नसीब और उनकी बर्दाश्त। उन्हें तो लगा था बड़ी की तरह छोटी भी यहीं खप जाएगी, मगर आसफा और ही बात कर रही थी। फौरी तौर पर कुछ कहना मुनासिब ना लगा तो मोहतात अंदाज में बोले, आपने ही देखना है, कुछ जोड़ तोड़ करके रखो, गैरों में शादी के बड़े मसले होते हैं। उन्होंने गोया साफ लफ्ज़ों में बताया कि भैया मुझसे उम्मीद ना रखना। वो बदमज़ा से हो गए। अपनों में तो 3 कपड़ों में भी रुखसत करो तो गुजारा हो जाता है। ये अगला तंज था। शबीर अहमद मज़ीद ढीले हो गए। उसकी माँ लगी रहती है, वसीम की तनख्वाह भी आने लगी है तो कुछ कमेटियाँ डाली हैं। अच्छा, आसफा के कान खड़े हुए। कब निकलेंगी। शबीर अहमद गड़बड़ा गए। नादरा ने सख्ती से मना किया था कि कमेटियों का जिक्र किसी से नहीं करना, मगर ज़ुबान ही तो थी, फिसल गई। एक आध तो इसी हफ्ते। वो बुदबुदाए। आसफा के चेहरे की खशोनत रौनक में बदल गई। लहजे की तलखी में मिठास सी घुल गई। अच्छा जाने दो, ये बातें तो चलती रहती हैं। राबिया, अपने अब्बा के लिए ठंडा पानी लाओ।
आवाज़ लगाकर फिर खिसियानी सी हंसी के साथ बोली, ठंडा पानी कहाँ से लाएगी, फ्रिज खराब पड़ा है, 2 बार ठीक करवाया, अब सोच रही हूँ नया ले लूँ। चलो देखती हूँ, क्या पता फ़रूख की दुल्हन ही जहेज़ में ले आए, पता नहीं गर्मियाँ कैसे गुजरेंगी। शबीर अहमद घबराकर खड़े हो गए। आपा चलता हूँ, बस राबिया को छोड़ने आया था। हाँ हाँ, बहुत अच्छा किया, अल्लाह के स्पुर्द। उन्होंने खुशी खुशी भाई को रुखसत किया। वाह अल्लाह तेरा करम, कैसे फ्रिज का इंतज़ाम हो गया। जाहिर है अब कमेटी नादरा की खुलनी थी और फ्रिज आसफा के घर आना था। इरम ने धुले कपड़े फैलाकर नीचे झांका तो सानिया अमरूद के दरख्त के पत्ते नोचती दिखाई दी। वो यहाँ से ही देख सकती थी कि वो किसी बात पर नाराज़ है। सुनो, क्या हुआ? इरम ने दीवार पर कोहनी टिकाई। कुछ नहीं हुआ, सानिया ने बेदर्दी से शाख ही नोच डाली। इसे क्यों तकलीफ़ दे रही हो? काश ये पेड़ उनके घर होता। नीचे गुल दोपहरी की क्यारी जर्द पड़ गई थी। न जाने कितने अरसे से उसे पानी नसीब ना हुआ था। जब अपनी जान सुकून में नहीं है तो दूसरों को तकलीफ़ ही दूंगी। साफ घर वालों को सुनाया गया था, अभी 5000 का जोड़ा ला दो, इसकी जान सुकून में आ जाएगी। दादी ने सुनकर तुरंत जवाब भी दे दिया। वो अपने सफ़ेद चंद बाल खोले सर में कपकपाते हाथों से सरसों का तेल लगाती इरम की नज़रों से ओझल थी, वरना वो देखती सरसों का रंग उनके सफ़ेद बालों पर कैसे चढ़ता जा रहा था। क्या चक्कर है? और चक्कर सीधा साधा था। कॉलेज में फेयरवेल पार्टी थी, कुछ दिनों में उन्होंने फ्री हो जाना था। अब सानिया की ज़िद थी कि नया जोड़ा हो और नादरा का कहना था कि चंद माह पहले तो राबिया की शादी पर इतने कपड़े बने थे, उनमें से कुछ पहन लो। बस इसी बात पर घर में सुबह से तू मैं जारी थी। आ जाओ, तुम्हारे मसले का हल बताती हूँ। इरम उसे इशारा करके वापस मुड़ी। कुछ ही देर में वो बेसन और सूजी के लड्डू खाती अपने जले दिल के फफोले फोड़ रही थी। शबीर अहमद की मामूली मुलाजमत थी, वसीम की जॉब हुई तो उसने एक अच्छी कॉलोनी में किस्तों पर प्लाट बुक करवा लिया। अब इस महदूद आमदनी में कम से कम सानिया की फरमाइशें पूरी करना मुमकिन ही कहाँ था। पगली छोटी छोटी बातों पर वावेला मचाती है। मैं कौन सा सूट बना रही हूँ, इनमें से कुछ देख लो, कोई अच्छा लग जाए शायद। इरम ने फराख दिली से अपना वार्डरोब खोल दिया और उसकी अलमारी में एक से बढ़कर एक जोड़ा था। वो सादा मिजाज लड़की थी, मगर आसिया हर मौका पर उसके लिए एक से बढ़कर एक जोड़ा बनवाती थी। तौफीक साहब की मुलाजमत भी अच्छी थी और कुछ आसिया का सलीका था। तुम्हें क्या ज़रूरत है नए कपड़े लेने की? सानिया एक एक सूट निकाल कर देखने लगी। तुम क्या पहनोगी? तुम चूज़ कर लो, फिर मैं भी देख लेती हूँ। इनमें से कोई भी ड्रेस कॉलेज में किसी ने भी नहीं देखा। ये कैसा है? सानिया ने ब्लैक और मैरून कंट्रास्ट का जदीद तराश खराश का सूट निकाला। ये ड्रेस इरम को उसकी बर्थडे पर मिला था और अभी इरम ने एक बार भी नहीं पहना था। एक बार तो दिल को कुछ हुआ, मगर सानिया की खुशी देखकर खामोश हो गई। बहुत अच्छा लगेगा, बस तुम यही पहन लो। मगर ये तो इरम का ड्रेस है। उबैद ने उसी लम्हे एंट्री दी। मैंने कब कहा कि मेरा है, और ना ये कि एक बार पहनने से मेरा हो जाएगा। सानिया के लहजे में नाराज़ी दर आई। लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम इरम का ड्रेस पहनो। इरम सटपटा गई। सानिया ने बेहद हैरत से उबैद को देखा, जो दरवाजे में खड़ा बेहद संजीदगी से सानिया को देख रहा था। खैर है भाई, मैं खुशी से दे रही हूँ। उबैद ने पास आकर सानिया के हाथ से ड्रेस लिया और वापस अलमारी में टांग दिया। मुड़ा तो फैली रंगत और मुतहैयर निगाहों से सानिया उसको देख रही थी। जिसकी चीज़ हो उसी पर अच्छी लगती है। सानिया की आंखें लबालब पानियों से भर गईं। वो तेज़ी से वहाँ से चली गई। ये तुमने क्या किया उबैद? कोई इस तरह इंसल्ट भी करता है? इरम रोहांसी हो गई। तुमने पहले तो कभी इस तरह बिहेव नहीं किया। मैं नहीं चाहता वो मेरी बहन की चीज़ें इस्तेमाल करे। उबैद के लहजे में इत्मीनान ही इत्मीनान था। अब वो पार्टी में ही नहीं जाएगी। इरम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। वो चली जाएगी। तुम बताओ, पार्टी के लिए कुछ और लेना है तो मार्केट ले चलूँ? उबैद ने बात ही बदल दी। मुझे नहीं जाना। इरम उससे नाराज़ हो गई थी। इरम ने ब्रेसलेट पहनते हुए आईने में अपना जायज़ा लिया और उदास हो गई। आज कॉलेज में फेयरवेल थी, वो उबैद के साथ जा रही थी। उस दिन वो सब ना होता तो सानिया ने भी आज उसी के साथ जाना था। जब भी कॉलेज में कोई फंक्शन होता और उन्हें यूँ तैयार श्यार होकर जाना होता, उबैद उन्हें वैन में नहीं जाने देता था। पता नहीं उसने क्या पहना होगा। सानिया मान तो गई थी, मगर उसने इरम का कोई भी ड्रेस लेने से साफ इनकार कर दिया था। इरम ने खुले बालों में ब्रश फेरा। गुड मॉर्निंग। सानिया की बशाश सी आवाज़ पर इरम तेज़ी से मुड़ी और मुतहैयर रह गई। उसके तहय्युर से हिज़ उठाते सानिया ने अपनी लंबी फ़्राक को चुटकियों से पकड़ा और एड़ियों के बल घूमी। इरम, अब चलें। उसी लम्हे उबैद तेज़ी से अंदर दाखिल हुआ। सानिया लड़खड़ाई और अकब में उबैद से टकरा गई। उबैद ने उसे दोनों कंधों से थामकर गिरने से बचाया। तुम्हें लगी तो नहीं? इरम भागकर सानिया के पास आई।
ये तो मुझसे पूछना चाहिए, उबैद ने गहरी सांस लेकर बेचारगी से कहा। भाई, इरम ने तनबीही अंदाज में घूरा। नहीं, मैं तो पूछ रहा था ये परी कहाँ से उतरी है। अब कि उसने सरता पैर सानिया को देखा। सफ़ेद और सिल्वर कंट्रास्ट की लंबी फ्राक में मलबूस, सराहीदार गर्दन में सिल्वर नेकलेस और कानों में बुंदे पहने वो बहुत दिल से तैयार हुई थी और सीधा दिल में उतर रही थी। बहुत प्यारी लग रही हो। इरम सच में निहाल हो गई। इतना खूबसूरत ड्रेस कहाँ से लिया है? क्यों, खूबसूरत ड्रेस सिर्फ तुम्हारे पास ही होते हैं? सानिया ने तीखी नज़रों से उबैद को घूरा। वो शर्मिंदा हो गया। ऐसी कोई बात नहीं, और देखना आज तो तुम्हें प्रिंसेस का टाइटल मिले ही मिले। इरम भाई को भी शर्मिंदा नहीं देख सकती थी, इसलिए बात ही बदल दी। अब चलने का इरादा है या नहीं? इरम जल्दी से जूता उठाकर बाहर भागी। मैं अम्मी को खुदा हाफिज़ कह लूँ। सानिया उबैद के पास से गुजरते हुए रुकी, फिर सर उठाकर उबैद को देखा। उसकी निगाहों में सामने वाले को जलाकर राख कर देने वाली तपश थी। उबैद ने कुछ घबराकर अपनी निगाह चुराई। न जाने क्यों उसे सानिया की बेबाकी से हल्का सा खौफ महसूस हुआ। सानिया हंसकर शहजादियों किसी आन बान के साथ पास से गुजर गई। उसके अंदर वो कशिश थी जो किसी भी मर्द को कमज़ोर कर सकती थी। सानिया को खुद अपनी इस कशिश का एहसास चंद दिन पहले ही हुआ था। दादी सदके, दादी वारी, इतना सा मुँह निकल आया है, खाने को कुछ नहीं मिलता। दादी की आंखें पोते की सूरत देख देख ना भरती। वसीम की जॉब दूसरे शहर में थी, वो हर वीकेंड पर आ जाता, मगर पिछली दफ़ा किसी काम की वजह से आ नहीं सका था, इसीलिए दादी ज़्यादा उदास थी। सब मिलता है दादी, घर में इतनी खामोशी क्यों है? वसीम ने इधर उधर देखा। तुम्हारा बाप तो यार बेलियों में निकला है, माँ बेटी मोहल्ले में गई हैं, यहाँ बुढ़िया जो बैठी है घर में निगरानी के लिए। वसीम जानता था अब दादी की शिकायतों का पेंडोरा बॉक्स खुल जाना है, और हर किसी की तरह उसके पास भी इतना वक्त नहीं था, तभी जल्दी से खड़ा हो गया। दादी, मैं शावर ले लूँ, थका हुआ आया हूँ। हाँ हाँ, नहा धो ले, तब तक वो भी आ जाएंगी। तभी अपनी धुन में इरम सीढ़ियाँ उतरकर सामने आ गई। घर में कोई होता तो था नहीं, इसलिए वो दोनों एक दूसरे के घर आने जाने के लिए छत और सीढ़ियों का रास्ता ही इख्तियार करती थी। वो अपने सामने वसीम को देखकर ठिठक कर रुकी। वसीम की सारी थकन एक ही पल में उड़नछू हो गई। अस्सलाम वालेकुम वसीम भाई। उसने जल्दी से उनाबी दुपट्टा फैलाया। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो इरम? पढ़ाई कैसी जा रही है? सब ठीक, पढ़ाई भी अच्छी जा रही है। रस्मी जुमलों के बाद वो दादी की तरफ मतवज्जा हुई। दादी, सानिया कहाँ है? मुझे कौन सा बताकर जाती हैं, निकली हैं मोहल्ले में। अच्छा, वो मेरे मैचिंग टॉप्स उसके पास थे, मुझे भी खाला की तरफ जाना था। बहुत ही बुरी आदत है, इरम की कोई चीज़ उसके पास नहीं रहने देती। देख लो, उसकी अलमारी में वहीं रखे होंगे, तुमसे क्या छुपा है? जी। वो हवा के झोंके की तरह वसीम के पास से गुजर गई। वसीम मबहम सा मुस्कुराया। माशाल्लाह, इतनी ज्वेलरी भरी है, मगर मैचिंग ढूंढने मेरे पास ही आएगी। दराज खोलते ही वो बड़बड़ाई। शुक्र है दराज लॉक नहीं थी, बल्कि चाबी उसी में लगी थी। अपनी चीज़ ढूंढते उसके हाथ में वो लॉकेट आ गया। इरम ने बेहद हैरान होते उस लॉकेट को गौर से देखा तो धचका सा लगा। वो इस लॉकेट को पहली बार नहीं देख रही थी। उसे पूरा यकीन था वो इस लॉकेट को पहले भी देख चुकी है। सुर्ख दिल की शक्ल का लॉकेट सुनहरी जंजीर में मकीद, खूबसूरत और चमकदार लाइट्स पड़ती तो जगमगा उठता। ये कैसा है? उबैद ने इरम को तलाशा। इरम इयररिंग्स देख रही थी, पास आ गई। खूबसूरत है ना? उबैद को कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गया था। बहुत। तो बस फिर यही ले लो, इरम की बात सुनते ही उबैद ने कहा। इरम को पसंद तो आया था, मगर इतना नहीं कि वो उसे ख़रीद ही लेती, और कीमत भी काफ़ी ज़्यादा थी। यूँ भी उसे इयररिंग्स ख़रीदना थे। नहीं उबैद, मुझे कुछ और ख़रीदना है। इरम ने इनकार किया और दूसरी तरफ मुड़ गई। सामने आईने में उबैद का अक्स नज़र आया। वो अब भी वहीं खड़ा था। वो शरारत से मुस्कुराकर मुड़ी और भाई के कान में सरगोशी की। वैसे तुम चाहो तो ले सकते हो, किसी को गिफ्ट कर देना। ज़िंदगी में कोई ऐसा है ही नहीं जिसे मैं ये गिफ्ट कर सकूं। उबैद ने सादगी से कंधे उचकाए। मोहब्बत से आ रही हो, किस कदर खाली हो, उसने जानबूझकर चिढ़ाया। जिसकी ज़िंदगी में मोहब्बत करने वाली बहन हो, वो खाली क्यों होने लगा? उबैद ने प्यार से उसके सर पर चपत लगाई। कमाल है। इरम सर झटक कर ख्यालों से बाहर आई और लॉकेट को वापस रखा, अपने टॉप्स निकालकर ड्रेसिंग पर रखे और दराज बंद करने लगी। तभी अकब में वसीम हल्के से खंगारा। इरम पलटी तो पूछने लगा, क्या हुआ, मिले नहीं? मिल गए हैं, बस अपनी किताबें ले रही थी। उसने साइड टेबल से अपनी किताब उठाई। अब भी शायरी पढ़ती हो? बस कभी कभार, फाइनल ईयर है तो ज़्यादा टाइम नहीं मिलता। वो हल्का सा मुस्कुराई। वसीम के अंदर नन्ही सी कली चटकी। ये तो है, बाकी घर में सब ठीक है?
وسیم کیونکہ شروع سے ہی گھر سے باہر رہا تھا، کبھی پڑھائی تو کبھی جاب کے سلسلے میں، تو ان کی کبھی بھی بے تکلفی نہیں رہی تھی۔ سب ٹھیک ہے وسیم بھائی، میں چلتی ہوں، امی انتظار کر رہی ہوں گی۔ وہ تیزی سے جانے لگی، تبھی وسیم کی نظر ڈریسنگ ٹیبل پر گئی۔ ارم دروازے میں رکی۔ وسیم ٹاپس اٹھا کر واپس آیا۔ تم یہ یہیں بھول گئی ہو۔ اف، ارم نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارا۔ جو چیز لینے آئی تھی وہی بھول کر جا رہی ہوں۔ لائیں۔ اس نے گلابی ہتھیلی سامنے پھیلا دی۔ کون خوش نصیب ہوگا جس کا نام اس ہاتھ کی لکیروں میں لکھا جائے گا؟ نہ جانے کس بے خودی میں دل میں اٹھتے سوال کو دباتے وسیم نے اپنا ہاتھ اس کی ہتھیلی کے نیچے کیا اور اس کے ٹاپس رکھ دیے۔ بس ایک لمحہ، ایک عجیب سا لمحہ۔ ارم نے بجلی کی سی تیزی سے مٹھی بند کر کے ہاتھ اٹھا لیا اور اتنی ہی تیزی سے کمرے سے نکل گئی۔ وسیم نے بے یقینی سے اپنے آپ کو دیکھا۔ یہ بالکل غیر ارادی حرکت تھی۔ چھونے کی خواہش تو کبھی دل میں پیدا ہی نہیں ہوئی تھی۔ وہ تو بس اسے دیکھتا تھا، تھوڑا سن لیتا تو روح سرشار ہو جاتی۔ تو کیا یہ یک طرفہ محبت ایک قدم آگے بڑھ گئی ہے؟ ایک بے نام، ادھورا، غیر محسوس سا رشتہ باقاعدہ نام چاہتا ہے۔ وسیم نے مسکرا کر مٹھی بند کر لی۔ محبت میں جب لمس کی خواہش جاگے تو مطلب اب دل زندگی بھر کا ساتھ چاہتا ہے۔ اور کون ہے جو مجھے اور میرے گھر کو اپنے وجود کی رعنائیوں سے جگمگا دے؟ بس ارم، بس ارم۔ دل نے ضدی بچے کی طرح تکرار شروع کر دی۔ ثانیہ، تم نے وہ لاکٹ کہاں سے لیا؟ دونوں برگر لے کر کالج کے عقبی گراؤنڈ میں سیڑھیوں پر بیٹھی باتیں کر رہی تھیں۔ سامنے کچھ لڑکیاں باسکٹ بال کی پریکٹس میں مصروف تھیں۔ سر پر چمکدار نیلا آسمان اور چند پرندوں کی اڑانیں۔ کون سا لاکٹ؟ ثانیہ نے کچھ بے توجہی سے پوچھا۔ وہ سرخ دل والا لاکٹ۔ ثانیہ کا پورا وجود ایک لمحے کو ساکت ہوا۔ تم نے کہاں دیکھا؟ وہ ذرا سا سنبھلی۔ تمہاری دراز میں۔ وہ دراز تو لاکڈ ہوتی ہے۔ ثانیہ متحیر تھی، ایسی بے احتیاطی کیوں کر ہو گئی؟ کیوں، کوئی راز چھپا کر رکھتی ہو؟ ارم نے شرارت سے پوچھا۔ تم سے کون سا راز چھپ سکتا ہے جو لاکڈ دراز کھول کر دیکھ لیتی ہے؟ گھنی میسنی۔ ثانیہ دل ہی دل میں چنچلائی۔ بس یوں ہی ایک دن مارکیٹ میں پسند آ گیا تو خرید لیا، ابھی تک پہننے کا موقع ہی نہیں ملا، لاپرواہ لہجے میں کہہ کر اس نے دوبارہ برگر کھانا شروع کر دیا۔ عبید کو بھی بہت پسند آیا تھا، ارم نے پلیئر کو دیکھتے ہوئے بتایا جس کا بال نیٹ میں جا ہی نہیں رہا تھا۔ نوالا ثانیہ کے حلق میں پھنس گیا۔ عبید؟ ہم نے بھی مارکیٹ میں دیکھا تھا، عبید کو بہت پسند آیا، وہ چاہتا تھا میں لے لوں مگر مجھے اتنا اچھا نہیں لگا تھا، ارم سادگی میں بتاتی گئی۔ ثانیہ نے برگر رکھ دیا اور پانی کی بوتل منہ سے لگا لی۔ بھائی بہت بدمزہ برگر ہے، میں نہیں کھا رہی۔ نہیں ٹھیک ہے، تم کھا لو پھر، میرا تو پیریڈ شروع ہونے والا ہے۔ ثانیہ اپنا بیگ اٹھا کر سیڑھیاں اتر گئی۔ ارم کی سمجھ میں نہیں آیا اس کا مزاج کس بات پر برہم ہوا ہے۔ نہیں یار، آج کا نہیں، کل کا پروگرام رکھو، آج بالکل موڈ نہیں، عبید ستون کے ساتھ لپٹی بیل کا پتا نوچتے کسی سے کہہ رہا تھا۔ ثانیہ بگولے کی طرح آ کر اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ عبید مسکرایا اور رکنے کا اشارہ کر کے دوست سے خدا حافظ کہنے لگا، مگر ثانیہ نے اس کا ہاتھ پکڑا، ہتھیلی پر لاکٹ پٹکا اور یہ چا وہ چا۔ عبید بس اس کی تمتمائی شہابی رنگت آنکھوں میں غصے کی لپکیں ہی دیکھ پایا۔ ثانیہ میری بات تو سنو۔ وہ پیچھے لپکا مگر وہ بیرونی دروازہ عبور کر گئی۔ اب وہ گلی میں اس کا پیچھا کرنے سے رہا، اس لیے دروازے میں ہی رک گیا۔ سرخ دل سے نظریں ہٹا کر ذرا سا آگے ہوتے نیچے ساتھ والوں کے صحن میں جھانکا۔ وہ امرود کے پیڑ کے پاس کرسی جھلا رہی تھی۔ عبید مسکرایا۔ وہی بچپن والی عادت، وہ جب بھی ارم اور عبید سے ناراض ہو کر اپنے گھر جاتی اسی کونے میں منہ چھپا کر بیٹھتی کہ یہ کونا ان کی چھت سے نظر آتا تھا۔ وہ دونوں دیوار سے لٹکے اسے آوازیں دیتے رہتے، لیکن اب وہ بڑے ہو گئے تھے، اسے آوازیں نہیں دے سکتا تھا، تبھی دونوں کوہنیاں دیوار پر ٹکا کر میسج لکھنے لگا۔ ثانیہ نے چونک کر موبائل اٹھایا۔ کبھی شعلہ کبھی شبنم، کبھی آگ کبھی ابر، میرا محبوب بھی بس دھوپ چھاؤں جیسا ہے۔ ثانیہ نے غصے سے میسج ڈیلیٹ کر دیا۔ اف، اتنا غصہ، سزا سے پہلے قصور بھی بتا دو۔ اس نے اگلا میسج داغ دیا۔ ثانیہ غصے میں بپھری لہر کی طرح اٹھی اور دوسرے لمحے اس کے سر پر پہنچ گئی۔ جانے عبید، وہ اسے دیکھتے ہی سرتاپا محبت اوڑھ لیتا تھا۔ وہ اسے غصے سے گھورتی رہی، سبھی پیشانی پر تیوریاں ہی تیوریاں تھیں۔ یہ ظلم کیوں؟ عبید نے سامنے ہتھیلی کی۔ ثانیہ نے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے اور چبا چبا کر بولی، تمہیں اچھا نہیں لگتا کہ میں تمہاری بہن کی کوئی بھی چیز استعمال کروں، مگر یہ اچھا لگتا ہے کہ ثانیہ ارم کی ریجیکٹ کی ہوئی چیز پہنے۔ اس بات کا کیا مطلب ہے؟ عبید الجھا۔ یہ لاکٹ
یہ ارم نے ناپسند کر دیا تھا اور تم اسے میرے لیے لے آئے۔ تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آئی عبید؟ یہ تمہاری طرف سے تمہاری محبت کا پہلا اظہار تھا اور تم میرے لیے کسی کی ریجیکٹڈ چیز لے کر آئے۔ وہ آگ بگولا ہو رہی تھی۔ تم سوچ سکتے ہو یہ کس قدر انسلٹنگ ہے؟ ثانیہ ایسا نہیں ہے، یہ مجھے بہت اچھا لگا تھا۔ تب تک ہمارے درمیان کچھ بھی نہیں تھا اور جب سوچا کہ تمہیں کچھ تحفہ دوں تو یہی دھیان میں آیا۔ عبید پریشان ہو کر وضاحتیں دینے لگا۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ثانیہ اس طرح بھی سوچ سکتی ہے۔ عبید تمہیں میرے لیے کچھ الگ لانا چاہیے تھا، بہت یونیک، سب سے انوکھا، جیسے تمہاری محبت ہے۔ اس نے آخری لفظ دھیمے لہجے میں کہے اور ایسا کہتے ہوئے اس کی آنکھیں بھیگ سی گئیں۔ وہ تیزی سے مڑی اور سیڑھیاں اتر گئی۔ عبید کا دل تعصب سے بھر گیا۔ وہ جتنی منفرد تھی اتنی ہی منفرد اس کی سوچ تھی۔ عبید کو اس کے غصے، ناراضی اور شکوے پر بھی پیار آ گیا۔ اس نے لاکٹ کو دیکھا اور جیب میں رکھ لیا۔ کوئی روشن ستارہ آسماں پر مسکراتا ہے، سمندر گیت گاتا ہے، کمال عہد مستی ہے، جہاں پر موسم بھی بہت حیران لگتا ہے۔ کوئی چہرہ میرے دل کے بدن سے آن لگتا ہے، یہی چپکے سے کہتا ہے مجھے تم سے محبت ہے، مجھے تم سے محبت ہے۔ رات محبت کی اوس میں بھیگتی چاندنی میں ڈھلتی جا رہی تھی۔ اس کی سرگوشیوں میں ڈھلتی آواز ثانیہ کے سارے شکوے شکایتیں دم توڑنے لگے۔ وہ کن جتنوں کے بعد مانی تھی اور اس کے نخرے اٹھانا عبید کو اچھا لگا۔ وہ کہتا کال کرو، بیلنس نہیں ہے، وہ ہری جھنڈی دکھا دیتی۔ عبید اس کے موبائل میں ماہانہ پیکج کروا دیتا۔ آن لائن کیوں نہیں ہوتی ہو؟ نیٹ کام نہیں کر رہا، تمہارا پیکج کسی کام کا نہیں۔ وہ ناک چڑھاتی۔ عبید نئی ڈیوائس لے آتا۔ کیا مصیبت ہے، تم مجھے تنہا نہیں چھوڑ سکتے؟ وہ اتراتی مگر بگڑتی بھی۔ تمہیں تنہا چھوڑنے کا مطلب خود کو تنہا کر دوں؟ عبید نے اسے منا کر ہی دم لیا۔ مجھے دنیا کی کوئی بھی چیز تمہارے قابل نہیں لگتی۔ بتاؤ ثانیہ، کیا پسند ہے تمہیں؟ مجھ سے کیا چاہیے؟ وہ بے تاب ہو کر پوچھنے لگا۔ مجھے صرف تم چاہیے ہو عبید، اس نے کھل کر کہہ دیا۔ تو بات کروں؟ بس ڈر لگتا ہے اگر گھر والوں نے کوئی اعتراض کھڑا کر دیا۔ ثانیہ اس ڈر سے باہر آؤ، اس رشتے کو کوئی نام ملنا چاہیے۔ ہم کب تک اس طرح چھپ سکتے ہیں؟ مجھے اچھا نہیں لگتا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، اس بات کی خبر سب کو ہونی چاہیے۔ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ وہ اب سٹینڈ لینے کو تیار تھا۔ اچھا ذرا سا رک جاؤ، میں پہلے گھر میں امی سے بات کر لوں تاکہ کوئی ہنگامہ کھڑا نہ ہو۔ پھر ذرا سے توقف کے بعد اسے آسیہ کی باتیں یاد آ گئیں۔ تم نے اس دن اپنی امی اور ارم کی باتیں سنی تھیں؟ وہ کیسے میرے سامنے اپنی ہونے والی بہو کی خصوصیات گنوا رہی تھی، جن میں سے ایک بھی مجھ میں نہیں۔ ایک تو ہے، خوبصورت تو بہت ہو، متبسم لہجہ۔ تم سمجھ نہیں رہے۔ میرے سامنے بھابھی تلاش کرنے کی باتیں مطلب یہ تھا کہ میرے دل میں تمہارا کوئی خیال بھی ہے تو میں نکال دوں۔ ثانیہ جھنجھلا گئی۔ بہت دنوں کے بعد وہ محبت کے بجائے زمینی حقائق کی بات کر رہے تھے۔ اور میرے دل سے تمہارا خیال کون نکالے گا؟ وہ مطمئن تھا اور اسے بھی مطمئن کرنا چاہتا تھا۔ ثانیہ سارے وہم دل سے نکال دو۔ تم دیکھنا تمہارا نام سن کر ارم کتنا خوش ہوگی۔ وہ تمہیں بہت چاہتی ہے، آخر تم اس کی دوست ہو، اور رہے امی ابو تو انہیں میری خوشی سے زیادہ کچھ بھی عزیز نہیں۔ عبید، ارم کی آواز پر عبید ایک لمحے کو رکا، پھر خدا حافظ کہہ کر کال کاٹ دی۔ تم اس وقت یہاں کیا کر رہی ہو؟ دیکھنے آئی تھی میرا پیارا بھائی اس وقت چھت پر کس سے باتیں کر رہا ہے۔ ارم نے شرارت سے بھویں اچکائیں۔ دوست سے بات کر رہا تھا۔ دوست سے ایسی باتیں کرتے ہیں؟ ارم نے ہنسی روکی۔ کیسی؟ عبید نے چہرے پر سنجیدگی طاری کر لی۔ امی ابو کی خوشی، کس کو منا رہے تھے؟ ارم کی سماعت سے بس آخری جملہ ٹکرایا تھا۔ ارم چھوٹی ہو، چھوٹی بن کے رہو۔ وہ کنی کترا کر جانے لگا۔ ارم سامنے آ گئی۔ اس طرح جان چھڑا کر نہیں جا سکتے۔ آئی پرامس امی سے خود بات کر لوں گی۔ عبید نے طویل سانس بھری۔ دل چاہا ارم کو بتا دے مگر ثانیہ نے منع کیا تھا اور وہ اس کے لیے کوئی مسئلہ کھڑا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ دیکھو بھائی، امی تمہارے لیے لڑکیاں دیکھ رہی ہیں، خواہ مخواہ پھنس جاؤ گے، کہیں بات طے کر دی تو مسئلہ ہو جائے گا۔ عبید کچھ چونکا۔ پلیز صرف نام بتا دو۔ نام؟ عبید نے زیر لب دہرایا۔ ہاں، ارم پرجوش ہوئی۔ ٹھیک ہے، نام بھی بتا دوں گا۔ کب؟ جب تمہارے لیے دلہا ڈھونڈ لوں گا۔ وہ اس کی ناک کھینچ کر نیچے چلا گیا۔ ارم چپ سی ہو گئی۔ ہاتھ کی پشت پر کسی کا لمس جاگا۔ غیر محسوس اور اجنبی تھا، اور ارم اب تک وسیم کی اس حرکت پر الجھی ہوئی تھی۔ کھانے کی خوشبو اشتہا انگیز تھی۔ دادی کی ناک سونگھ سونگھ کر تھک گئی
और नादरा की किचन में आनियाँ जानियाँ ही ख़त्म ना होती। खुद गोश्त भून भून कर खा जाएंगी, ये नहीं कि मसाले वाली बोटी मेरे लिए भी निकाल दें। थक हार कर उन्होंने आसिया से शिकवा किया, जो कुछ लम्हे पहले ही उनकी खैरियत मालूम करने आई थी। पतले शोरबे पी पी कर तबीयत ऊब गई है। इस उम्र में बोटियाँ निगली जाती हैं। नादरा चाय का कप और बिस्किट लेकर आ गई। हाँ, इस उम्र में तो हर चीज़ ही हराम हो जाती है। अब देखो, एक ही कप लाई है। अम्मा आप ही पी लो, मेहमान घर जाकर पी लेंगे। नादरा को ताव आ गया। हर आए गए के सामने शुरू हो जाती हैं, जैसे हम कुछ खाने को नहीं देते। ये उम्र हो गई, नदीदापन ना गया। आसिया बुरी तरह शर्मिंदा हो गई। कोई बात नहीं खाला, मैं तो अभी पी कर आई थी, आप ले लें। नहीं नहीं, मैं तो वैसे ही कह गई, मेरी चाय का तो अभी वक्त ही नहीं हुआ। दादी को एहसास हुआ कि कुछ ज़्यादा हो गया है। इस उम्र में तो खाया पिया भी कहाँ जाता है। उन्होंने लंबी सांस भरी और बड़बड़ाई, बकरे का गोश्त लगता है, थोड़ा ज़्यादा गलाकर भून दिया करो नादरा। इरम की दादी जान भी इसी तरह फरमाइश किया करती थी। आसिया ने हल्के फुल्के लहजे में एहसास दिलाना चाहा। यहाँ कौन सा रोज़ गोश्त आता है, वो तो वसीम लाया था कि अम्मा मेरे लिए भून दें। नादरा ने लापरवाही से बिस्किटों पर मंडलाती मक्खी उड़ाई। आसिया मज़ीद बददिल और हैरान हो गई। इनके घर में तो तेरे मेरे का रिवाज कभी ना था। ज़्यादा होता या कम, सब मिलकर ही खाते। हाँ, मेरी दफ़ा जन्मों की भूख निकल आती है। बेटी के स्कूल में मीना बाजार था तो खड़े पैर 8-10 हज़ार की फ़्राक ले दी। हाय अल्लाह, कैसे समझाऊँ, वो 8-10 हज़ार की फ़्राक नहीं थी और मैंने नहीं, इरम ने तोहफ़ा दिया था। क्यों आसिया? नादरा ने माथा पीटा। उफ़, आसिया के फरिश्तों को भी खबर ना थी कि इरम ने ऐसा कोई तोहफ़ा सानिया को दिया है, और यह भी मुमकिन ना था कि इरम उनसे पूछे या मशवरे के बगैर कोई कदम उठाए। वो खामोशी से वापस आ गईं। दादी ने देखा नादरा कमरे में घुस गई हैं। वो जितना मुमकिन था लपक झपक किचन में पहुंची। अपने पल्लू से हांडी का ढक्कन उठाया। हांडी शोरबे से भरी, जिसमें चंद बोटियां और आलू तैर रहे थे। भुना गोश्त माले गनीमत समझकर कमरे में दबा लिया गया था। उन्होंने गुस्से से ढक्कन पटका। आवाज़ कमरे तक गई। भुनी मसालेदार बोटी खाती नादरा को हंसी आ गई। कुछ नहीं बदला था, वही हालात, वही वाक़यात, बस किरदार और इख्तियार बदल गया। जहाँ कल आसफ़ा और उसकी माँ थी, वहाँ अब नादरा थी। दोनों लड़कियाँ मोबाइल पर झुकी न जाने क्या देखती पुरजोश हो रही थीं। दबी दबी सरगोशियाँ, हंसी। सामने चीज़ी पास्ता और बर्गर के डब्बे खुले थे। आसिया ने अपना मोबाइल खोला और वो तस्वीरें खोलीं जो इरम ने उन्हें पार्टी के दौरान भेजी थीं। सफ़ेद और सिल्वर कंट्रास्ट की खूबसूरत फ़्राक, वो कह सकती थी 10-12 हज़ार की ही थी। सानिया, आसिया की आवाज़ पर दोनों उनकी तरफ मतवज्जा हुईं। तुमने अपना सफ़ेद ड्रेस कहाँ से लिया था? ये पूछते हुए उन्होंने दोनों लड़कियों को बगौर देखा। इरम का अंदाज़ नॉर्मल ही था, मगर सानिया का रंग बदल गया। एक दोस्त ने गिफ्ट किया था, उसने हल्के तवक्कुफ़ के बाद जवाब दिया। हैं, किस दोस्त ने? इरम का अंदाज़ बेसाख्ता था। आसिया को अपने सवाल का जवाब मिल गया। तुम नहीं जानती, मैं अब चलती हूँ, काफ़ी देर हो गई है। सानिया ने मोबाइल इरम को वापस किया और उजलत में खड़ी हो गई। तो फिर तुमने अपने घर में ये क्यों कहा कि वो ड्रेस तुम्हें इरम ने गिफ्ट किया है? आसिया ने आम से अंदाज में पूछा। इरम बुरी तरह चौंकी। सानिया गुमसुम सी हो गई। सानिया, तुमने ये क्यों कहा? वो ड्रेस मुझे नताशा ने दिलाया था। इरम पर तो किसी को एतराज़ ना होता, मगर नताशा के नाम पर सबने बुरा मान जाना था, इसलिए मैंने तुम्हारा नाम ले दिया। सानिया ने बगैर किसी को देखे वजाहत दी और तेज़ी से चली गई। इरम ने अफसोस और मोहब्बत से अपनी सहेली को देखा, जिसे अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए झूठ बोलना पड़ता था, लेकिन आसिया को उसकी बात पर रत्ती भर एतबार नहीं आया। अपनी ख्वाहिशों की तकमील के लिए घर वालों से झूठ बोलना अच्छी बात तो नहीं, लेकिन वो क्या करती अम्मी, उसके पास कोई ड्रेस नहीं था। अब ऐसी भी कोई बात नहीं है, उसे सीखना होगा कि चादर देखकर पाँव फैलाए जाते हैं। ये मांग तांग कर ख्वाहिशें पूरी करने की आदत पड़ गई तो अच्छा नहीं होगा। माँ का लहजा नागवारी लिए हुए था। इरम खामोश हो गई। अगर उन्हें यह पता चल जाए कि मुझे ये ड्रेस उबैद ने दिलाया है तो वैसे ही पागल हो जाएं। सानिया ने अलमारी में रखे लिबास को देखकर सोचा। तभी इरम की कॉल आने लगी। उफ़, अब ये सवाल कर कर के जान खा लेगी। सानिया ने कोफ्त से सोचा, मगर बात करना ज़रूरी था। अब ना करती तो उसने सुबह कॉलेज में जिक्र छेड़ देना था, फिर नताशा के सवालों का जवाब कौन देता। हेलो, उसका लहजा रूखा सा था। सॉरी यार, तुम्हें तो पता है अम्मी को ऐसी बातें बिल्कुल पसंद नहीं, इरम ने माज़रत ख़्वाहाना अंदाज में कहा। उन्हें ऐसी बातें इसलिए पसंद नहीं कि उनकी बेटी की हर ख्वाहिश बिन कहे पूरी हो जाती है। सानिया ने तेज़ी और तलखी से कहा।
ایسی بات نہیں ہے، مجھے بھی بہت سی باتوں پر کمپرومائز کرنا پڑتا ہے۔ ارم نے سادگی سے اپنی صفائی دی۔ بس رہنے دو، ساری باتیں، ساری نصیحتیں میرے لیے ہی ہیں۔ ثانیہ نے غصے سے کال ہی کاٹ دی۔ ارم کو افسوس ہوا، ایک معمولی سی بات پر اس کی سہیلی خفا ہو گئی تھی، حالانکہ وہ اچھی طرح جانتی تھی ثانیہ کے مزاج کا ایک رنگ نخرہ ہے۔ اس نے تو یہ تحفہ بھی عبید کو سو نخرے دکھانے کے بعد لیا تھا۔ مجھے ضرورت ہی نہیں ہے، تم نے ارم کے سامنے میری بے عزتی کی۔ یار بے عزتی کی کیا بات ہے، میں تمہارے لیے کچھ نیا لینا چاہ رہا تھا، تم کھول کر تو دیکھو، تمہیں بہت اچھا لگے گا، پرنسس لگو گی۔ ہاں مجھے زمین پر ہی رہنے دو۔ تو ٹھیک ہے، یہ یہیں پڑا ہے، نہ اچھا لگا تو اٹھا کر باہر پھینک دینا۔ عبید ناراض ہو گیا اور ثانیہ اتنی بے وقوف نہیں تھی جو اتنے قیمتی اور خوبصورت ڈریس کو ضائع کرتی، اس لیے عبید پر ہزار احسان دھرتے اس نے تحفہ قبول کر لیا تھا۔ صدیقہ نے دروازے میں آتے ہی زوردار سلام کیا۔ دادی نے ناگواری سے سر اٹھا کر دیکھا۔ سیاہ چادر کی بکل مارے اپنا پرس بغل میں دبوچے وہ سر پر آ کھڑی ہوئی۔ بی بی مٹر نکال رہی ہیں؟ نہیں، اڈا کھڈا کھیل رہی ہوں۔ دادی کو تاؤ آ گیا۔ اندھی کانی کو سامنے پڑی مٹروں سے بھری ٹوکری نظر نہ آئی تھی۔ صدیقہ کھل کر ہنسی۔ نادرہ تڑپ کر باہر آئیں۔ ہائے نہیں صدیقہ، میں نے کہا تھا میں خود چکر لگاؤں گی۔ ہاں پر مجھے تو گجرانوالے کی بس پکڑنی تھی تو۔ نادرہ نے چیل کی طرح صدیقہ کی کلائی دبوچی اور کمرے میں کھینچ کر لے گئیں۔ صدیقہ نے بمشکل اپنا پرس گرنے سے بچایا۔ دادی کی ساری حسیات کام کرنے لگیں۔ صدیقہ محلے کی درزن تھی اور سارے محلے کی عورتوں کے ساتھ کمیٹی بھی ڈالتی تھی، یا تو کپڑے سلوانے تھے یا پھر کمیٹی کا معاملہ تھا۔ اب نئے کپڑے تو گھر میں آئے نہیں تھے، مطلب معاملہ کمیٹی کا تھا۔ اماں دھیان رکھنا، نادرہ نے بڑی کمیٹیاں ڈال رکھی ہیں، بڑا مال جمع کر رہی ہے، جب جمع کر کے محل کھڑا کر لے گی تو تمہاری دعوت کر دوں گی۔ آسوا کی بات پر وہ چڑ گئی تھی، مگر اب اپنے کان کھڑے کر لیے تھے۔ غصہ اس بات پر بھی تھا کہ معاملہ ان سے بالا ہی بالا رازداری سے نمٹایا جا رہا ہے۔ کیا ہو رہا ہے اماں؟ شبیر صاحب کی انٹری پر انہیں تاؤ ہی آ گیا۔ کھیتوں میں ہل چلا رہی ہوں، ڈھول پیٹ رہی ہوں، نظر نہیں آتا؟ جو بھی آئے ایک ہی سوال۔ میں نے تو یوں ہی۔ نادرہ، انہوں نے کھسیانے ہو کر آواز لگائی۔ صدیقہ آئی ہے، انہوں نے گویا بڑی اطلاع دی تھی۔ شبیر سیدھا ہو بیٹھے۔ کمیٹی نکلی ہے؟ دیکھا میں نہ کہتی تھی معاملہ کمیٹی کا ہے۔ صدیقہ کو گجرانوالہ کی بس پکڑنی تھی، وہ عجلت میں نکل گئی۔ خود نادرہ کی حالت اب ایسی تھی کہ جیسے بس نکلی جا رہی ہو۔ پیسہ جمع ہونے کی خوشی سے زیادہ اسے چھپانے کی فکر حواسوں پر سوار تھی۔ ہزاروں منصوبے تھے جو پیسے کے منتظر تھے۔ اب پہلے کون سا کام کروایا جائے؟ ٹوٹے پھوٹے فرنیچر کی مرمت، رنگ و روغن، یا ثانیہ کا زیور بنوا کر رکھ لیں؟ سوچ رہی ہوں وسیم اور ثانیہ کی شادی ایک ساتھ ہی کر دوں۔ شام تک الجھنے سلجھنے کے بعد سوچ کو زبان ملی تو بند کمرے میں شوہر کے ساتھ شیئر کر بیٹھی۔ کمیٹی نکل آئی؟ ہاں، کمیٹی نہ ہوئی حاملہ عورت کا پیٹ ہو گیا جو چھپائے نہ چھپتا۔ ہاں نکل آئی ہے، اب خدا کے لیے اعلان نہ کر دینا، ثانیہ کے لیے کچھ بنا کر رکھوں گی۔ ہاں ہاں بناؤ، میں نے کیا کرنے ہیں، ویسے ہی پوچھ لیا تھا۔ وہ لاپرواہ بن گئے۔ جو تم بہن بھائی ویسے ہی پوچھتے ہو، اس کے پیچھے سازشوں کی بو آتی ہے۔ صاحب کا تجربے ہی ایسے تھے کہ وہ بری طرح مشکوک ہو گئیں۔ اب ہم اتنے بھی برے نہیں ہیں، شبیر احمد برا مان گئے۔ ہاں یہ تو میرے دل سے پوچھو۔ السلام علیکم اماں۔ آسوا کی آواز پر نادرہ نے دہل کر دل پر ہاتھ رکھ لیا۔ چل تو جلال تو، آئی بلا کو ٹال تو۔ کچھ شرم کرو، نند کو بلا سمجھتی ہو؟ تم جیسی عورتیں ہی جہنم میں جاتی ہیں۔ لہجہ بگڑ گیا، آواز اونچی ہو گئی۔ ہاں سناؤ سناؤ، اپنی بہن کو کہ بیوی کے ساتھ یہ سلوک کرتا ہوں، وہ تو خوش ہی ہوگی۔ چپ کر جا کمبخت عورت۔ وہ غصے سے کمرہ بدر ہوئے جہاں آصفہ ماں کے پاس بڑے غصے سے بیٹھی شکوہ کر رہی تھی۔ ایک ہی تو میرا بھتیجا ہے، مجال ہے کہ چھٹیوں میں گھر آئے تو مجھ سے بھی مل جائے۔ سوچا کہ خود ہی جا کر مل آتی ہوں۔ آ جائے گا حاضری دینے، ابھی تو یہیں ہے۔ نادرہ کو باہر تو آنا ہی تھا، تم رابعہ کو بھی لے آتی۔ نقص امن کے خدشے سے دادی نے موضوع بدلا۔ اسے گھر میں ہی ٹکنے دے، روز روز یہاں بھاگی آئے گی تو سسرال میں دل کیا خاک لگے گا۔ تم بھی تو روز روز ہی آتی ہو۔ پیاری پوتی کے خلاف کوئی بات دادی سے برداشت کہاں ہوتی تھی۔ کیا بات ہے اماں، اب میرا یہاں آنا بھی کھلنے لگا۔ جم آؤ، میں نے یہ تھوڑی کہا ہے، ہر بات کا الٹا مطلب لے لیتی ہو۔ میں چائے بنا لوں۔ نادرہ بیزار ہو کر کچن کی طرف مڑی، تبھی آصفہ نے بم دھماکہ کر دیا۔ شبیر، کمیٹی کے پیسے آ گئے۔ ایک لمحے کو نادرہ کو سانپ سونگھ گیا۔ وہ پلٹی تو آنکھوں میں تحیر اور صدمہ تھا۔ ارے سانپ کیوں سونگھ گیا؟ میں نے پوچھا۔ کمیٹی کے پیسے آ گئے؟
شبیر نے بیوی کی صدماتی نگاہ سے نظر چرائی اور مرے مرے لہجے میں اسبات میں گردن ہلا دی۔ نادرہ کا دل اتھاہ گہرائیوں میں ڈوب گیا۔ آصفہ نے اطمینان سے ہاتھ جھاڑ کر ٹانگیں اوپر رکھی۔ چلو اچھا ہو گیا، بتایا تھا نا فریج خراب ہے۔ اب میری تو جیسے تیسے گزر گئی، تمہاری بیٹی کو ہی تنگی ہے۔ دادی کا تکیے کے نیچے نہ جانے کیا گم ہو گیا تھا، خواہ ادھر ادھر ہاتھ مارنے لگی۔ باقیوں کو سانپ سونگھ گیا تھا۔ اے بھیا ادھار مانگ رہی ہوں، سہیل کے پاس آئیں گے تو واپس کر دوں گی۔ آپا میں نے وہ کمیٹی ثانیہ کے لیے ڈالی تھی کہ اس کے جہیز کی کوئی چیز بنوا لوں گی۔ اندر ابلتے غبار کو دباتے ہوئے نادرہ نے بے بسی سے کہا۔ رابعہ کو جہیز دیا تھا جو ثانیہ کو دینے کی فکر پڑ گئی ہے، اور ابھی کون سا اس کا رشتہ طے ہو گیا ہے۔ آصفہ نے فوراً تانا کھینچ مارا، اور بھائی کی کمائی پر بہنوں کا حق ہوتا ہے۔ آپا وہ میری کمیٹی ہے، آپ کے بھائی کی نہیں۔ نادرہ نے ہمت کی۔ میکے سے لائی ہو، میرے بھائی اور بھتیجے کی کمائی سے ہی جوڑے ہیں، میرا نہیں تو اپنی بیٹی کا ہی خیال کر لو جسے 2 کپڑوں میں بیاہ کر لے گئی تھی۔ دادی کو کھانسی شروع ہو گئی، وہ ثانیہ کو پانی کے لیے آوازیں دینے لگی۔ دے دو پھر جمع ہو جائیں گے، شبیر نے مدھم آواز میں کہا۔ مطلب اب دینے ہی دینے تھے۔ نادرہ کے اندر گرم ابال اٹھا۔ نہیں وہ ثانیہ کے ہیں، سب حق تک رہ گئے، ایسا کھرا انکار۔ نادرہ تیزی سے کمرے میں جا کر بند ہو گئی۔ بے بسی، غصہ، اشتعال، ان کا دل چاہا ابھی گردن میں پھندا ڈال کر پنکھے سے لٹک جائیں۔ بہنوں کے حق ساری زندگی ختم نہیں ہوتے، مگر بیوی اور اولاد کے حق، یا اللہ یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں۔ آصفہ نے سینہ ہی پیٹ لیا۔ اپنے شوہر کی بات کا بھی لحاظ نہیں، اتنا سر چڑھا لیا بیوی کو۔ ثانیہ اس کی بیٹی ہے تو وہ کون ہے جو میرے گھر میں بیٹھی ہے؟ شبیر جذباتی ہو کر کھڑے ہوئے۔ اچھا کیوں شور مچا رہی ہو؟ اس کے پیسے جا رہے ہیں، وہ تو چلائے گی۔ دادی نے بیٹی کو گھرکا، ساتھ ہی بیٹے کو پچکارا۔ جاؤ اسے سمجھا بجھا کر پیسے لے آؤ، بیٹیوں کے سکھ سے زیادہ تو کچھ نہیں۔ یہ میری بیٹی ہے تو رابعہ تمہاری۔ ثانیہ کے نصیب ثانیہ کے ساتھ ہیں، پھر ادھار ہی تو مانگ رہی ہے۔ اماں ابھی لاتا ہوں۔ نادرہ کی کیا مجال کہ میری بات سے انکار کرے۔ ہاں لے کر ہی آنا کیونکہ میں تو جا رہی ہوں۔ آصفہ نے پیر نیچے اور آنکھیں ماتھے پر رکھ لیں، پاؤں میں جوتا پہنا۔ اب تم کہاں چلیں؟ دادی کے ہاتھ پاؤں پھولے۔ آصفہ کے اتھرے مزاج سے اچھی طرح واقف تھیں۔ اتنی بے عزتی کے بعد کون یہاں رکے گا؟ ادھار مانگا تو یہ حال ہے، ایسے مانگ لیتی تو میرا سر ہی پھاڑ دیتی، کمبخت منحوس شکل والی۔ شبیر ٹھنڈی سانس بھر کر کمرے میں چلے گئے۔ اب بیٹھ جاؤ، ذرا سی بات ہو کوٹھے پر چڑھ جاتی ہو۔ دادی نے گھرکا۔ وہ گیا ہے تو لے کر ہی آئے گا، دیکھ لیتے ہیں۔ آصفہ منہ بنا کر واپس بیٹھ گئی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی شبیر کا سارا غصہ بھاپ کی طرح اڑ گیا۔ نادرہ بلک بلک کر رو رہی تھی۔ شبیر خاموشی سے پاس بیٹھ گئے۔ اب ضد چھوڑ دو نادرہ، ان کا اپنا لہجہ بھی تھکا تھکا سا تھا۔ ساری زندگی میرے بچوں کا حق اس کو کھلایا ہے، اب بس کر دیں، میری بوٹیاں بھی نوچ کر کھلا دیں گے۔ وہ پھٹ پڑی۔ رابعہ کا سوچو، رابعہ کے نام پر ساری عمر جرمانہ بھریں گے۔ 2 جوان بیٹوں کی ماں ہے، کھاتے کماتے ہیں، پھر بھی بھائی کے سامنے ہاتھ پھیلاتی ہے۔ اللہ کرے ان کے ہاتھ ٹوٹ جائیں، بھکاری عورت۔ خدا کے لیے بس کرو۔ شبیر نے گھبرا کر نادرہ کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے۔ نادرہ کتنا بھی روتی چلاتی، اب ہونا تو یہی تھا۔ اس نے غصے سے بٹوا نکال کر پلنگ پر پھینکا۔ شبیر احمد نے بٹوا اٹھایا اور بنا کچھ کہے باہر نکل گئے۔ نادرہ دوبارہ پلنگ پر گر گئی۔ یہ عورت مر ہی جائے۔ لو لے آیا ہے، اب زبان بند کر۔ دادی کے کہنے پر آصفہ ایک دم چپ کر گئیں، آنکھوں میں فاتحانہ چمک ابھر آئی۔ یہ تو کبھی ہوا نہ تھا کہ آصفہ نے کچھ ٹھان لیا ہو اور وہ پورا نہ ہوا ہو۔ ثانیہ کی شادی پر واپس کر دوں گی، بیوی کو تسلی دے دینا، کہیں دل کا دورہ نہ پڑ جائے۔ شبیر خاموشی سے بیٹھ کر پیسے گننے لگے۔ میری قربانیوں کو سب بھول گئے، میں نے کیسے سارے بہن بھائیوں کا خیال رکھا تھا، بڑی بہن نہیں ماں بن کر پالا تھا۔ انہوں نے بھائی کو تھوڑا اور جذباتی کرنا چاہا۔ دادی تڑپ کر سیدھی ہوئی۔ کیوں، ان کی ماں مر گئی تھی؟ اماں آپ تو بیمار رہتی تھیں۔ آصفہ نے کھسیانی ہو کر بھائی کے ساتھ نوٹ گننے کی کوشش کی جو بار بار بھول جاتا تھا۔ بس کرو بی بی، اور کچھ پکا کر بھیجتی رہنا، وہ جو ٹھنڈی تتی روٹی ملتی تھی کچھ دنوں تک وہ بھی نہیں ملے گی۔ یا اللہ اماں، آپ کے گھر میں آپ کے ساتھ یہ سلوک ہوتا ہے؟ آپا یہ لیں۔ شبیر نے رقم آگے بڑھائی۔ آصفہ نے بسم اللہ کہہ کر پکڑنا چاہا، مگر درمیان میں ہی کسی نے رقم جھپٹ لی۔ جس رقم پر ہمارا حق ہے وہ کسی دوسرے تیسرے کے پاس نہیں جائے گی۔ تنی ہوئی گردن، آنکھوں میں بغاوت، چہرے پر تناؤ۔ وہ ثانیہ شبیر تھی جس نے ماں اور رابعہ کی زندگی سے یہی سیکھا تھا کہ جو حق کے لیے بول نہیں پاتا اس کا حق کھا لیا جاتا ہے، مال غنیمت کی طرح بانٹ دیا جاتا ہے۔ ہائے مر گئی، اب میں دوسری تیسری ہو گئی۔ اماں اب تمہارے گھر میں میرے ساتھ یہ سلوک ہوگا؟
ثانیہ پیسے پھپھو کو دو، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ شبیر نے ڈانٹا۔ نہیں ابا، کمیٹی کوئی الادین کا چراغ نہیں ہے کہ رگڑا اور من پسند رقم لے لی۔ میری ماں نے 1-1 روپیہ بچایا ہے، تب جا کر یہ رقم جمع ہوئی ہے۔ 100 خواہشیں ماری ہیں یہ 4 پیسے جوڑنے کے لیے۔ یہ رقم میری ماں کی ہے اور اس کا جہاں دل کرے گا خرچ کرے گی۔ کمرے سے نادرہ لپک کر باہر آئی۔ چل ثانیہ اندر چل، کن بے حسوں کو سبق پڑھا رہی ہے؟ بے حس یہ نہیں آپ ہو گئی ہیں جو اپنی مرضی اور حق کے لیے آواز بھی نہیں اٹھا سکتی۔ وہ مزید بپھر گئی۔ اندر آتے وسیم نے اس منظر کو حیرت سے دیکھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہم سے کیا پوچھتے ہو؟ ہکا بکا بیٹھی آصفہ کو ہوش آیا۔ وہ تو ثانیہ کے انداز و اطوار پر ورطۂ حیرت میں تھی، تیورا کر کھڑی ہوئی۔ اپنی ماں سے پوچھو جس کی سکھائی پڑھائی میں بھتیجی پھپھو کو گالیاں نکال رہی ہے۔ کسی نے نہیں سکھایا، ہمیں خود بھی نظر آتا ہے، ثانیہ چلائی۔ اس کو میری نظروں سے دور لے جاؤ ورنہ گلا دبا دوں گا۔ شبیر احمد غصے سے کانپ گئے۔ اولاد منہ زور ہو گئی تھی، بدتمیزی کر رہی تھی، اس کا ادراک ہوا۔ وہ یہ سب کیوں کر رہی تھی، ذہن اب بھی وہاں تک نہیں پہنچا تھا۔ گلا اپنی بہن کا دبائیں جن کی فرمائشیں ہی ختم نہیں ہوتی۔ اس سے تو اچھا تھا ایک ہی بار رابعہ کا جہیز لیتی تو ہماری بھی جان۔ شبیر احمد کا تھپڑ ثانیہ کے گال پر پڑا۔ وہ لڑکھڑا کر حواس باختہ وسیم سے ٹکرائی۔ نادرہ اور دادی نے دہل کر دل پر ہاتھ رکھا۔ اسے میری نظروں سے دور لے جاؤ ورنہ جان نکال لوں گا۔ وسیم نے ثانیہ کا بازو پکڑا اور کھینچتا ہوا کمرے میں لے گیا۔ اب اگر باہر آئی تو میں تمہارا حشر کر دوں گا۔ میں نے کچھ بھی غلط نہیں کیا، وہ چلائی۔ چپ، وسیم نے انگلی اٹھا کر تنبیہ کی اور باہر نکلتے ہوئے دروازہ بند کیا۔ میں لعنت بھیجتی ہوں ایسے ہر رشتے پر جو جونک کی طرح ہمیں چمٹ گئے ہیں۔ وہ مٹھیاں بھیج کر حلق کے بل چلائی اور بیڈ پر گر گئی۔ یہ آج کا تماشا نہیں تھا، وہ بچپن سے یہی سب دیکھتی آ رہی تھی۔ باہر آگ پوری بھڑک گئی تھی جس کی لپیٹ میں ہر رشتہ آ رہا تھا۔ یہ سارے تماشے اس لیے ہو رہے ہیں کہ میں اس گھر میں نظر نہ آؤں، لیکن بتا دوں اگر میں نہ آئی تو تمہاری بیٹی بھی یہاں قدم نہ رکھے گی۔ کیا ہو گیا آصفہ، اب ختم بھی کرو۔ دادی بوکھلائی ہولائی بیٹی کو ٹھنڈا کرنے لگی۔ آپا، شبیر نے زبردستی رقم انہیں تھمانا چاہی۔ یہ رکھے، اس کمبخت کو تو میں دیکھ لوں گا۔ میں تو تھوکوں نہ ان پیسوں پر، آصفہ نے ہاتھ مار کر پیچھے کیا۔ رکھو، میں جا رہی ہوں اور آج کے بعد اس دہلیز پر قدم نہ رکھوں گی۔ اور تم؟ انہوں نے کینہ توز نظروں سے نادرہ کو دیکھا جو معاملے کو اتنا بڑھتا دیکھ کر ہاتھ پیر چھوڑ بیٹھی تھی۔ ان پیسوں کا تعویذ بنا کر گلے میں لٹکا لو۔ تم سب کے لیے میں مر گئی، پیسے پیارے ہیں، قبر میں ساتھ لے کر جانا اور بھول جانا کہ اس دنیا میں کوئی آصفہ کوئی رابعہ رہتی ہے۔ آصفہ، آپا، پھپھو۔ وہ اپنا زہر انڈیل کر دہلیز پار کر گئی۔ پیچھے صرف آوازیں رہ گئی تھیں۔ میں ابھی جا کے اس لڑکی کا منہ توڑتا ہوں۔ وہ غصے میں آگ بگولا تن فن کرتا پھر رہا تھا۔ اس کی جرت کیسے ہوئی کہ ہماری ماں کی بے عزتی کرے؟ آصفہ منہ پر پلو رکھے پھپک پھپک کر رونے لگیں۔ ان کا کام ختم ہو گیا تھا، ان کے 2 ہتھیار دھائیں دھائیں کر رہے تھے جن کی دہشت سے اندر گھسی رابعہ تھر تھر کانپ رہی تھی۔ سب وہیں موجود تھے، کسی نے کیا کر لیا؟ میرا بھائی، بھتیجا، میری سگی ماں، سب تماشا دیکھ رہے تھے۔ وہ میری بھاوج بیٹی کو سامنے کر کے خود میسنی بن گئی۔ ہائے کیا کیا نہ کہہ دیا۔ ہم بھیک منگے ہیں، اس کے باپ کے ٹکڑوں پر پل رہے ہیں۔ ثانیہ ککھ نہ رہے۔ رابعہ نے بمشکل نمبر ملایا۔ ثانیہ، تم میرا گھر بسنے نہیں دو گی؟ فون کی بیل پر ثانیہ کے ساکت وجود میں جنبش ہوئی۔ رابعہ کا نمبر دیکھ کر اسے رابعہ پر ترس آ گیا۔ یہ سارے چکر میں سب سے زیادہ رابعہ نہیں پسنا تھا، پھر بھی اس نے کال لے لی۔ کچھ بھی بولتے ہوئے ایک بار تو میرے بارے میں سوچ لیا کرو۔ وہ بے بسی سے رو پڑی۔ جو کچھ رابعہ نے بتایا وہ ثانیہ کے لیے نیا نہیں تھا۔ رابعہ، میں نے یہ سب نہیں کہا تھا۔ اب کون بیٹھ کر چھانے گا کہ تم نے کیا کہا اور انہوں نے کیا سنا؟ ایک کی 10 لگائیں گی، عذاب میں تو میری جان آئے گی۔ تم سہیل بھائی سے بات کرو، اس سب میں تمہارا کیا قصور؟ اور میں نے جو بھی کہا اس کے مجھے کسی لفظ پر شرمندگی نہیں۔ اب اس کے بعد رابعہ کیا کہتی؟ اس نے غصے سے کال کاٹ دی۔ ثانیہ گہری سانس لے کر لیٹ گئی۔ اس کے کانوں میں دادی کی دہائیاں، نادرہ کی سسکیاں اور شبیر کی غصے والی آواز گونجنے لگیں۔ اور ماموں؟ انہوں نے کچھ نہیں کہا؟ وہاں اب بھی پنچایت جاری تھی۔ ماموں کی وہاں سنتا کون ہے؟ وہاں تو ان ماں بیٹی کا راج ہے۔ یا اللہ، اس عمر میں کتنی بے عزتی، وہ بھی چند ہزار کے لیے۔ باپ کیا مرا، میرے سارے حق ہی ختم ہو گئے۔ ماتھا پیٹتے پیٹتے وہ سہیل پر برس گئی۔ یہاں کھڑے میرا منہ کیا دیکھ رہے ہو؟ جاؤ جا کر اپنی بیوی سے پوچھو کیا کیا بتاتی رہتی ہے جو وہ لوگ ہماری عزت ہی نہیں کرتے۔ سہیل ناک کان سے دھواں نکالتا کمرے کی طرف لپکا۔ اب آپا کی خیر نہیں۔ اچھی بات ہے، اس کی لگامیں کھینچے گا تبھی وہ لوگ قابو میں آئیں گے۔ آصفہ نے اپنے نام نہاد آنسو صاف کیے۔
لیکن اماں آپ نے یہ سب سن کیسے لیا؟ فروخ نے ماں کے پاس بیٹھ کر بغور ان کا چہرہ دیکھا تو آصفہ مسکرا دی۔ تو نہیں سمجھے گا، صبح کباڑیوں کو بلا کر پرانا فریج اٹھوا دے۔ اور نیا کہاں سے آئے گا؟ بے وقوف، میرا بھائی لے کر آئے گا۔ آصفہ نے ہنستے ہوئے فروخ کے کندھے پر چپت لگائی۔ سہیل نے رابعہ کا بازو پکڑا اور دھکیل کر کمرے سے باہر کر دیا۔ جب تک تمہارے گھر والے آ کر معافی نہیں مانگتے تم اس کمرے میں نہیں آؤ گی۔ پشت پر شوہر کی خشونت بھری آواز پر وہ متحیر سی پلٹی۔ سہیل، میرا کیا قصور ہے؟ رابعہ بی بی، ہم کوئی منگتے نہیں ہیں۔ تمہارے گھر والے زیادہ ہواؤں میں اڑے تو مکان میں سے اپنی ماں کا حصہ مانگ لوں گا، بلکہ اب تو میری بیوی کا حصہ بھی بنتا ہے۔ رابعہ حیران اور پریشان سہیل کا منہ ہی دیکھتی رہ گئی۔ معاملہ بگڑ گیا تھا، کچھ زیادہ ہی بگڑ گیا تھا۔ رابعہ کو شدت سے احساس ہوا۔ وہ ذہنی طور پر اتنا پریشان ہوئی کہ ارم کے پاس آ گئی۔ دونوں بہن بھائی مل کر روف گارڈن کی صفائی میں مصروف تھے۔ یہاں کوئی فارغ کھڑا نہیں ہوگا، عبید نے اسے دیکھتے ہی اعلان کر دیا۔ ارم، تمہارے پاس کوئی پین کلر ہے؟ میرے سر میں بہت درد ہے۔ اس کا ستا ستا سا لہجہ، عبید کا ہاتھ رک گیا۔ ثانیہ کا رویا رویا چہرہ دل کو تڑپا گیا۔ خود ارم بھی تشویش سے قریب آئی، ماتھا چھو کر دیکھا۔ تمہیں تو بخار لگ رہا ہے۔ اللہ کرے مر ہی جاؤں، وہ رو ہی پڑی۔ عبید بے چینی سے کھڑا ہو گیا۔ ثانیہ میری جان، ارم نے گلے لگا لیا، آؤ میرے ساتھ نیچے چلیں۔ مجھے نیچے نہیں جانا، وہ خود کو چھڑا کر کچھ دور کرسی پر جا بیٹھی۔ ٹھیک ہے مت جاؤ، مگر بتاؤ تو صحیح ہوا کیا ہے؟ ارم، ثانیہ کے لیے چائے اور میڈیسن لے آؤ، عبید نے نرمی سے ٹوکا۔ ارم نے کچھ کہنا چاہا، عبید نے اشارے سے منع کر دیا کہ وہ ابھی اس سے کچھ نہ پوچھے۔ ٹھیک ہے، میں کچھ کھانے کو لاتی ہوں۔ ارم بات سمجھ کر چلی گئی۔ عبید نے مڑ کر ثانیہ کو دیکھا۔ وہ آنکھیں بند کر کے کرسی کی پشت سے سر ٹکا چکی تھی۔ نو کے مسرگاں پر مچلتا تنہا آنسو، سوچے ہوئے پپوٹے۔ مت رویا کرو ثانیہ۔ وہ اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ ثانیہ نے آنکھیں کھول کر عبید کو دیکھا۔ مجھے اس گھر میں نہیں رہنا، وہاں کوئی بھی میرا نہیں ہے۔ میں بہت جلد تمہیں یہاں لے آؤں گا۔ وہ چاہتے ہیں، ثانیہ سیدھی ہوئی، میں پھپھو سے معافی مانگ لوں۔ ایسا کہتے ہوئے اس کے لہجے میں نفرت در آئی۔ مانگ لو۔ وہ کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ کیوں؟ ثانیہ بے یقین ہوئی۔ رابعہ کی خاطر۔ وہ اس قصے سے لا علم نہیں تھا۔ مرد اتنا کمزور کیوں ہوتا ہے؟ سہیل بھائی اچھی طرح جانتے ہیں رابعہ بے قصور ہے، اسے کیوں سزا دے رہے ہیں؟ ہمت ہے تو میرے سامنے آئیں، مجھ سے جواب طلبی کریں، میں انہیں بتاؤں گی کہ… عبید نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ کبھی کبھی انسان خود سے وابستہ رشتوں کی وجہ سے مجبور ہو جاتا ہے۔ ثانیہ چپ کی چپ اپنے ہاتھ پر دھرے اس کے ہاتھ کو دیکھتی رہی، پھر اپنا ہاتھ کھینچ لیا۔ تم بھی مجبور ہو جایا کرو گے عبید۔ ارم، کس کے لیے چائے بنا رہی ہو؟ آسیہ عصر کی نماز پڑھ کر آئی تھی۔ ارم نے سینڈوچ بنا لیے تھے، اب چائے رکھی تھی۔ ارم نے بتایا۔ ہاں، کل آصفہ کی آوازیں یہاں تک آ رہی تھی۔ بیچاری ثانیہ جب سے ہوش سنبھالا ہے گھر میں یہی سب دیکھ رہی ہے۔ اچھا جاؤ، تم عبید کے کمرے سے کپڑے لا کر واشنگ مشین میں ڈالو۔ میں نے تو صبح مشین لگانی تھی، مگر عبید کہہ رہا ہے اس کے کپڑے آج ہی دھونے ہیں۔ آپ چائے دیکھیں، میں کر کے آتی ہوں۔ ارم خوش ہو گئی۔ ماں دل میں کدورت نہیں رکھتی تھی، اس نے ثانیہ کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیا تھا۔ مشین آٹومیٹک تھی، اسے بس کپڑے ڈال کر چلانی ہی تھی۔ اس سے پہلے جیبیں کھنگالتے ہوئے جو اس کے ہاتھ لگا، اسے دیکھ کر وہ ششدر سی رہ گئی۔ تم تو میری زندگی کا روشن ستارہ ہو ثانی۔ ستارے ڈوب جاتے ہیں۔ ثانیہ کے لہجے میں تلخی تھی۔ نہیں، صرف نظروں سے اوجھل ہوتے ہیں۔ وہ اسے نگاہوں میں بھر کر زخموں پر تسلی کے پھاہے رکھنے لگا۔ اب تو کسی بھی چیز پر اعتبار نہیں آتا، سب کچھ بدل جاتا ہے۔ اللہ کی بندی لکھ کر دے دوں، عبید نہیں بدلے گا، نہیں بدلے گا۔ کس کے لیے نہیں بدلے گا؟ ارم کی بات پر وہ تیزی سے پیچھے ہٹا۔ ثانیہ کے لبوں پر طنزیہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ بہن کے ڈر سے پیچھے ہٹنے والا مرد کبھی نہ بدلنے کے دعوے کر رہا تھا۔ ارم نے ٹرے میز پر رکھی اور باری باری دونوں کو دیکھا۔ ثانیہ کہہ رہی تھی دنیا کا ہر مرد بدل جاتا ہے، میں اسے بتا رہا تھا عبید کبھی نہیں بدلے گا، اپنے سے وابستہ ہر رشتے کے لیے اسی طرح مخلص رہے گا، عبید نے اطمینان سے کہا۔ اور ثانیہ کو اس بات کا یقین دلانے کی ضرورت کیوں پیش آ گئی؟ بے اعتبار لوگوں کا اعتبار اسی طرح بحال کیا جاتا ہے پگلی۔ وہ کھڑا ہوا۔ لو تم اپنی سہیلی کو کمپنی دو، میں کام ختم کر لوں۔ ارم نے اس کی جگہ بیٹھ کر ثانیہ کو بغور دیکھا اور اپنا کپ اٹھا لیا۔ ارم ذہنی طور پر اتنا الجھ گئی تھی کہ ثانیہ کو نہ چائے کا کہا نہ ٹیبلٹ کے لیے اصرار کیا۔ اپنی سوچوں میں الجھی ثانیہ نے خود ہی دوا کھا کر چائے پی لی تھی۔
अब इस घर में किसी को खाना मिलेगा या सब भूखे मर जाएं। दादी की दुहाइयाँ अरूज पर थीं। नादरा अटवाटी खटवाई लिए सर पर दुपट्टा बांधे कमरे में सिसकती रहती। वसीम बाहर से खा आता। शबीर और दादी अपना बमुश्किल इंतज़ाम कर पाते। सानिया ने तो उस दिन से किसी को शक्ल नहीं दिखाई थी। ये घर है या अजाब, 2-4 छुट्टियां गुजारना मुसीबत हो जाती हैं। इससे तो अच्छा है मैं आया ही ना करूं। वसीम घर के किसी कोने में दहाड़ता। फिर राबिया का फ़ोन आ जाता। वो अपने ही घर में कैद तन्हाई काट रही थी। फूफो किसी काम को हाथ ना लगाने देती। सुहेल कमरे में ना घुसने देता। या अल्लाह तू मुझे उठा ले, अब और मुझसे क्या काम लेना है। बोझ हूँ इन लोगों पर। बेटी को भी खुद से मतलब है। मुड़कर देखा भी नहीं कि माँ का क्या हशर है। दादी खुद ही उठी, दीवार का सहारा लेकर बावर्ची खाने में जाने लगी। वसीम ने गुस्से से जाकर सानिया के कमरे का दरवाज़ा खोला। माँ से तो कुछ कह नहीं सकता था, उसी पर बरस पड़ा। सानिया ने खामोशी से उठकर दादी के हाथ से सॉस पैन लिया, जैसा तैसा दलिया पकाया और प्याला दादी के पास रखाई। कमरे में नादरा सूजी हुई नाक और बैठी हुई आवाज़ में बड़बड़ाने लगी। 4 पैसे ही थे, फिर जुट जाते। बेटी की जान अजाब में डाल दी। अरे फूफी है, दुश्मन नहीं है। ये जाकर कुछ माफ़ी तलाफ़ी कर ले तो मेरी राबिया की भी जान छूट जाए। दादी ने गरम दलिए का चम्मच लिया। सानिया को लगा वो इससे ज़्यादा हाथ पैर नहीं मार सकती। उसने खुद को हारता हुआ महसूस किया। वो भी खुद से वाबस्ता रिश्तों के लिए हार गई थी। अपनी अना को कुचलकर माफ़ी मांगने को तैयार थी। आपा अब बस करें, गुस्सा थूक दें। आसफा गुस्सा कैसे थूकती, ये तो उनकी जीत का दिन था। सो खशूनत से मुंह फेरे गर्दन अकड़ाए बैठी रहीं। उनके अकब में खड़ी सानिया को लग रहा था वो जल जल कर राख हो गई और सामने बैठे फ़ारूक की मुस्कुराहट वही राख उसके चेहरे पर मल रही थी। मामू मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकता हूँ, मगर अपनी माँ की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरी माँ, मेरा बाप। सानिया का दिल कुरलाया। वो कब से उसके बाप की बेइज्जती कर रहा था। लड़कियों को इतना सर चढ़ा रखा है कि जो चाहे बोल दें। अच्छा बस करो सुहेल, ये मेरा और मेरे भाई का मामला है। आखिरकार आसफा को भाई पर तरस आ ही गया। माफ़ी मांग तो रहा हूँ आपा। तुम क्यों मांगो, माफ़ी वो मांगे जिनकी गलती है। उन्होंने खशमगी निगाहों से सानिया को घूरा और सानिया ने राबिया की जर्द रंगत को देखा। गहरी सांस भरी। आई एम सॉरी पुप्पो। लो ये माफ़ी है। ना चेहरे पर शर्मिंदगी, ना आंखों में शर्म। ये तो बेवकूफ़ बेहदायती है। शबीर अहमद ने फ़ौरन खड़े होकर जगह खाली की और बेटी को बहन के कदमों में खींचकर बिठा दिया। तुम क्या करो भैया, मेरी भावज की तरबियत ही ऐसी है। ये खड़े हैं मेरे शेर जवान बच्चे। किसी की मजाल है जो अपने मामू के सामने एक लफ्ज़ भी बोल दें। ये होती है तरबियत। तरबियत जो पिछले 1 घंटे से बोल रही थी। चल माफ़ी मांग। बाप ने सर को टहूका दिया। सानिया ने झिंझलाकर सर उठाया। अब क्या करे, हाथ जोड़े, पाँव पकड़े। रहने दो, इसको फूफी अच्छी ही नहीं लगती। माँ की सिखाई पढ़ाई है और इससे भी पूछ लो। आसफा ने राबिया की तरफ इशारा किया। सास अच्छी नहीं लगती तो मियाँ को लेकर अलग हो जाए। 3 हरफ ना थमा दो जो ऐसी बात भी मुँह से निकाले। राबिया हल्दी हो गई। शबीर थर्रा कर रह गए। पकड़ लो पैर, मेरी माँ को तरस आ ही जाएगा। फ़ारूक तो जहरीला सांप था, बोले गोया डंक मारे। वो जो हारने वाली थी सरतापा सुलग गई। इरम ने चाय दरमियान में रखी और माँ के हाथ से तस्वीर लेकर देखी। लड़की खूबसूरत थी और साथ में ख़ानदानी बैकग्राउंड। फिर दूर पार के अजीज़ भी थे। सब बेहतरीन था। अच्छी है ना? आसिया ने चाय का घूंट भर के पूछा। बहुत अच्छी है, मगर वो एक लम्हे को हिचकिचाई। आप उबैद से तो पूछ लें। जाहिर है उससे पूछे बगैर तो कुछ भी नहीं हो सकता, लेकिन मुझे और तुम्हारे अब्बू को नाज़िया और उसकी फ़ैमिली बहुत पसंद है। मुझे यकीन है उबैद को भी अच्छे लगेंगे। और अगर उसे एतराज़ हुआ। इरम सुर्ख लॉकेट पर अटकी हुई थी। वही लॉकेट जो उबैद की जेब से निकला था, वही लॉकेट जो उसने सानिया के पास देखा था। नहीं होगा, मुझे पूरा यकीन है। मैं उसकी पसंद से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। खुदा करे ऐसा ही हो। उसने दिल से दुआ मांगी। ना भाई सानिया, शहज़ादी की अना बहुत ऊंची है। फ़ारूक की तमस्खराना हंसी। सानिया मैं तुमसे क्या कह रहा हूँ। शबीर का बस न चलता था कि हाथ में तलवार हो और सानिया की गर्दन पर रख दें। राबिया की खामोश निगाहें भिकारन बन गई। मेरा घर बचा लो। कभी कभी हमारी अना से ज़्यादा अहम हमसे वाबस्ता रिश्ते होते हैं जिनके लिए हम कुछ भी कर गुजरते हैं, उबैद ने कहा था। मुझे माफ़ कर दें पुप्पो। सानिया ने दोनों हाथ पुप्पो के घुटनों पर रखे। वो जानती थी आसफा इससे कम पर राज़ी नहीं होंगी, बल्कि सानिया शबीर को अपनी गुस्ताखी की पादाश में उनके पैर पकड़ लेने चाहिए थे। मैंने आपसे बहुत बदतमीज़ी की, आइंदा ऐसा नहीं होगा। मुझे एहसास हो गया है हमारे अब्बा और उस घर पर आपका हक हमसे कहीं ज़्यादा है। उसकी माफ़ी में भी तंज पोशीदा था।
क्यों ना हो, तुम्हारा बाप बनने से पहले ये मेरा भाई है, और वो घर मेरे बाप की कमाई से बना है, जिस पर तुम और तुम्हारी माँ ऐश कर रहे हैं। फ़ारूक को न जाने किस बात पर हंसी आई थी। सानिया ने लब भींच लिए। चलो खैर, मेरी भतीजी हो जान से ज़्यादा अजीज़, तुम भले मुझे कुछ ना समझो। बिल आखिर माफ़ीनामा कबूल हो गया था। सबकी अटकी हुई सांसें बहाल हुईं, मगर राबिया की रंगत जर्द थी, जर्द ही रही। फ़ारूक, जाओ मामू के लिए ठंडा शरबत लाओ, पहले बाजार से बर्फ़ ले आओ। सानिया आहिस्तगी से खड़ी हुई तो निगाह ज़ेरे लब मुस्कुराते फ़ारूक पर गई। उसकी निगाह मोबाइल पर जमी थी। सानिया को लगा वो उसे कैमरे की आंख से देख रहा है। अल्लाह करे इसका मोबाइल टूट जाए या आंख अंधी हो जाए। नहीं आपा, बर्फ़ की ज़रूरत नहीं है, फुल साइज़ में नया फ्रिज आ रहा है, शबीर ने आहिस्ता से बताया तो आसफ़ा ने बेतहाशा ताज्जुब का इजहार किया, जैसे उन्हें अंदाज़ा ही ना था। चलो मर्ज़ी है, अपनी बेटी के लिए लाए हो, उसका दिल चाहे रखे, दिल चाहे ना रखे, मैं तो पैसे छोड़ आई थी। वाह क्या तजाहिल आरफाना था। राबिया ने बोझल पलकें उठाकर शोहर को देखा। वो खुश हो रहा था, फ्रिज आ रहा था, मतलब अब सब ठीक था। वो तेज़ी से वहाँ से चली गई। आपा हम चलते हैं। सुहेल बेटा फ्रिज ध्यान से उतरवा लेना, मैं किराया दे आया हूँ। शबीर खड़े हो गए। जाओ बहन से मिलाओ, उन्होंने सानिया से कहा, मतलब बहन को तसल्ली दे आओ। हालांकि इस वक्त तसल्ली की ज़रूरत खुद सानिया को थी। मैं एक कठपुतली हूँ जिसकी डोर दूसरों के हाथ में है। सारी ज़िंदगी तुम्हारे बाप की डोर उनके हाथों में रही। नादरा बेटे के सामने बिलक रही थी। दादी ने पल्लू मुंह पर डालकर दम साध लिया। अब बोलना भिड़ों के छत्ते में हाथ डालने के मतरादफ था। मैं यहाँ छींक भी मारूं तो खबर तुम्हारी फूफी को होती है, तो बंदा आहिस्ता छींक ले, दादी बड़बड़ाई। अब्बा सारी ज़िंदगी नहीं सुधरे तो अब क्या सुधरेंगे, वसीम झंझलाकर बोला। हमें तो बेटी का मुंह मारता है, मैं इसीलिए रिश्ता करना ही नहीं चाहती थी। यहाँ कौन सा रिश्तों की लाइन लगी हुई थी। दादी की ज़ुबान में खुजली हो रही थी, मगर पोते का लिहाज कर गई। तुम भी साथ चले जाते, शायद बाजमात माफ़ी से तुम्हारी पुप्पी का दिल मोम हो जाता। उनका दिल तो नया फ्रिज देखकर ही मोम हो जाएगा। वसीम को खुद भी अफसोस हो रहा था। मैंने फ़ैसला कर लिया है अम्मा, सानिया को बगैर जहेज़ के नहीं ब्याहूँगा। जहेज़ बनाओगे कहाँ से, यहाँ तो डाके पड़ते हैं डाके। वो तड़प उठी। दादी बता दे फूफी को ये आखिरी बार था, आज के बाद ये तमाशा हुआ तो राबिया को घर बिठा लूँगा। दादी ने अगली सांस भी आहिस्ता ली, कहीं पोते को खबर ना हो जाए कि वो जाग रही हैं। शहजादी सानिया, वो काला बिल्ला था जो हमेशा उसका रास्ता काट जाता था। सानिया रुक गई। कितनी मजबूर और बेबस लग रही हो। उसके हाथ में मोबाइल था जिसमें से सानिया की आवाज़ उभर रही थी। मुझे माफ़ कर दें पुप्पो। सानिया के एहसाब झंझना गए। फ़ारूक ने मोबाइल का रुख उसकी तरफ कर दिया। काफ़ी यादगार वीडियो है, काश वो उसका मुंह नोच सकती, काश। बाय द वे, उसने मोबाइल बंद करके जेब में डाला और उसकी हालत से हिज़ उठाते दोस्ताना अंदाज में पूछने लगा, तुम ऐसे काम करती ही क्यों हो जिसके बाद पाँव पकड़कर माफ़ी मांगनी पड़े। सानिया ने अपनी सुलगती आंखें फ़ारूक के चेहरे पर गाड़ दी। उस दिन तुम मुझे मेरी औकात याद दिला रही थी। फ़ारूक उसकी तरफ झुका। तो देखो शहजादी सानिया, ये है तुम्हारी औकात। सानिया ने लब भींच लिए। वो चला गया। फ़िज़ा में बस उसकी सीटी की बाज गश्त रह गई। तुम देखना फ़ारूक, मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ। वहाँ मारूंगी जहाँ पानी भी ना मिले।